یہ پہلے بھی ہو جاتا، لیکن آپ سب کے علم میں ہے کہ خصوصی حالات کی وجہ سے یہ ان علاقوں نے بہت زیادہ سفر کیا ہے اور پیچھے رہے ہیں، بڑی قربانیاں دی ہیں، اپنے حصے سے زیادہ والی قربانیاں دے دی ہیں. تو ہمیں بھی چاہیے، اس وقت پاکستان کو بھی چاہیے، حکومت کو بھی چاہیے کہ ان علاقوں کے لیے خصوصی اہمیت کے ساتھ یہاں پر کام کیا جائے. اسی لیے ہم نے نامساعد حالات میں بھی یہاں پر براڈ بینڈ کی پینیٹریشن کے لیے، اور جیس کا میں خاص طور پہ شکریہ ادا کروں گا کہ اس نے ہمت کی ہے، بہت کمٹمنٹ ہے ان کی کہ یہ وقت پہ یہ پروجیکٹ پورا ہو جائے گا. اور جب یہ ساؤتھ وزیرستان اور نارتھ وزیرستان میں براڈ بینڈ کا کام مکمل ہوگا تو ترقی بھی اسی تیزی کے ساتھ آئے گی. ای کامرس سے لے کر ہیلتھ، ایجوکیشن، ایگریکلچر، سب شعبوں میں انشاءاللہ تعالی پاکستان کے ہم آہنگ اور پھر دنیا کے ہم آہنگوں کے یہ علاقے، خیبر پختونخوا کے بھی، پاکستان کے تمام پسماندہ علاقے، انسرو اور انڈر سرو علاقے. اچھا سر، یہ بتائیں کہ اس وقت کراچی کا ایشو ایک بہت مدیر ایشو بنتا جا رہا ہے، اور خصوصاً ایم کے ایم کے وزیر قانون جو کہ فیڈرل وزیر قانون ہے، ان کی جانب سے آئین کے آرٹیکل 149 کا وہ ذکر آیا ہے. تو کیا سندھ حکومت پر یہ عدم اعتماد نہیں کہ آپ لوگوں کی جانب سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے؟ اور کچھ ہلکے اس کو گورنر راج سے بھی منسلک کیا؟ کراچی گزشتہ 11 سال سے معاشی دہشت گردی کا شکار ہے. جب سے پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت کرنی شروع کی ہے، یہ شہر جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہونے کے ساتھ ساتھ آج بھی تمام تر زیادتیوں کے باوجود، جو کہ منی پاکستان ہے، پورا پاکستان وہاں بستا ہے، آج بھی پاکستان کے بجٹ کا 65% اور سندھ کے بجٹ کا 95%، 95% یعنی کراچی کا امن، کراچی کی خوشحالی، پورے پاکستان اور پورے سندھ کی خوشحالی اس سے منسلک ہے. تو میرے بھائی، جو آئین میں جتنے بھی آرٹیکل ہیں 1 سے لے کر آخر تک، ان کو کچھ ایسے ہیں جو کہ عام حالات میں استعمال کرنے کے ہیں، کچھ خصوصی حالات کے لیے ہیں. اگر آئین کا آرٹیکل 140A جو کہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ پورے پاکستان میں ایک ایسا بلدیاتی نظام ہو جو مالی طور پر، سیاسی طور پر اور انتظامی طور پر مکمل طور پہ خود مختار ہو، گزشتہ اور ہم سب کے لیے یہ بھی المیہ رہا ہے پاکستان کی جمہوریت کا کہ جمہوری ادوار میں کبھی بھی بنیادی جمہوریت نہیں رہی ہے، اور اس دفعہ بھی جتنی ہے اور جیسی بھی ہے وہ بھی سپریم کورٹ، اعلی عدالتوں کے حکم کی وجہ سے مجبوراً یہ بلدیاتی نظام دیا گیا. اور سندھ میں خاص طور پر ایک ایسا بلدیاتی نظام ہے جو آئین سے براہ راست متصادم ہے. تو اگر آرٹیکل 140A پر اس کی روح کے مطابق، آئین کے مطابق عمل درآمد ہو رہا ہوتا تو شاید دوسرے آرٹیکلز کی ضرورت نہیں پڑتی. متحدہ قومی موومنٹ خود گزشتہ 2 سال سے اعلی عدالتوں میں اپنا یہ کیس لے کے جا چکی ہے. اسی طرح کی بہت ساری ہماری پٹیشنز اعلی عدالتوں میں سسک رہی ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آرٹیکل 140A پر اگر عمل درآمد ہو گیا تو باقی آرٹیکل جن کا آپ ذکر کر رہے تھے ان کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. صاحب، ایک سوال اور، ہم دیکھ رہے ہیں پڑوسی ملک چاند پر جانے کی کوشش کر رہے ہیں، کراچی کا کچرا صاف نہیں ہو رہا، آپ لوگ بلدیاتی حکومت، آپ لوگوں کی ہے، ساتھ میں وفاق بھی کہہ رہی ہے کہ ہم مدد کرنے کو تیار ہے، سندھ حکومت اپنے طور پر کوشش کر رہی ہے، لیکن کچرا صاف نہیں ہو رہا. دیکھیے، آپ خود سوچئے اور بتائیے کہ جو شہر پورے پاکستان کے بجٹ کا 65% دیتا ہو، سندھ کے بجٹ کا 95% دیتا ہو، اس کے بعد وسائل کا مسئلہ تو نہیں ہے، اس کے وسائل پہ قبضے کا مسئلہ ہے. اور ایک
آپ کہہ رہے ہیں کہ کچرا کیوں نہیں اٹھ رہا جبکہ بلدیاتی نظام ہے. آپ کو حیران ہوں گے آپ کہ کراچی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اب ہے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ. اب میئر کے پاس اختیار نہیں ہے, اٹھا نہیں رہے, اختیار ہی نہیں ہے کچرا اٹھانے کا. ہم تو خلاف ورزی کرتے ہوئے اپنے اختیار سے تجاوز کر کے کچرا اٹھا رہے ہیں, لیکن کچرا اٹھانے کے گاڑیوں کے پیٹرول کے پیسے بھی نہ ہوں. میں صرف ڈسٹرکٹ سینٹرل کی آپ کو, جو سب سے بڑا ڈسٹرکٹ ہے, وہاں پر 3000 ٹن کچرا روزانہ پیدا ہوتا ہے اور 800 سے 1200 اٹھانے کی استعداد رکھتا ہے, تو آدھے سے زیادہ کچرا تو روزانہ پڑا رہتا ہے. تو وہ شہر اگر کچرے میں دھس نہیں گیا ہے تو یہ بھی کمال ہو رہا ہے, یہ بھی معجزہ ہو رہا ہے. اور کراچی کو جس کی کہ ریئل اور اوریجنل پاپولیشن 3 کروڑ ہے, جب اس کو اس کی آبادی 1.5 کروڑ دکھائی ہے تو وہاں مسائل تو پیدا ہونے ہی ہیں. اور سن لیجئے پلیز, اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی میں اس کی ضرورت سے آدھے سے بھی کم پانی اویلیبل ہے. کیوں ایسا؟ کیونکہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اب سندھ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ ہے, اب میئر کے پاس نہیں ہے واٹر بورڈ, اب بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میئر کے پاس نہیں ہے, اب یہ ٹریفک کا نظام میئر کے پاس نہیں ہے. یہ احتجاج اور یہ مطالبہ کراچی کے عوام کو بھی, سندھ کے عوام کو بھی, پاکستان کی عوام کو, وزیر اعلیٰ سندھ سے کرنا چاہیے. کراچی کا المیہ یہ ہے کہ کراچی کی تقدیر کا فیصلہ وہ لوگ کر رہے ہیں جن کا کراچی سے کوئی تعلق نہیں. اچھا سر, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ مسائل پہ سندھ حکومت نے قبضہ کیے ہوئے ہیں, لیکن جو سٹی وارڈن ہیں وہ ملازمین بھی کام نہیں کرتے, ڈیوٹی پہ نہیں آ رہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ 4 ملازمین آپ کے گھر پہ کام کر رہے ہیں. یہ میں نے, مجھے بھی پتہ لگا ہے, میں ان کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, ایسا ہے نہیں. ٹھیک ہے, اور ایک زمانے میں یہ جو سٹی وارڈنز تھے, ایک منصوبے کے تحت ان کو سڑکوں پہ نشانہ بنایا جا رہا تھا, تو ان کو سیکیورٹی کے لیے دے دیا گیا تھا. یہ پچھلے الیکشنز کی بات ہے, تو میرا خیال ہے یہ دوبارہ سٹی وارڈن جس کام کے لیے بنے تھے اس کی ان کو اجازت ہونی چاہیے تاکہ سڑکوں پہ آ کر ٹریفک پولیس کی مدد کریں. دراصل کراچی جیسے, لاہور جیسے بڑے میگا سٹیز میں تو ویسے ہی کم سے کم ٹریفک پولیس تو میئر کے انڈر میں ہونی ہی چاہیے.